बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, रात गए हंगामी हालात पैदा हो चुके हैं। इंतज़ामिया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एक जंग छिड़ चुकी है और इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत ने तबले जंग बजा दिया है, बल्कि जंग के लिए मैदान के अंदर आ गए हैं अली अमीन गंडापुर ने, बल्कि तमाम जो मेन क़यादत है इस वक्त सीनियर लीडरशिप है उन्होंने कमाल कर दिया। तमाम जो इंतज़ामिया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस वक्त जंग है जो शिद्दत इख्तियार कर गई है तरनोल जलसे के हवाले से, इसके ऊपर हम बात करते हैं कि इस वक्त क्या हंगामी सूरत हाल बनी हुई है। जो बम हैं वो बरामद किए जा रहे हैं जलसा गाह से, और रात गए एक बार फिर जो अदालतों के दरवाजे के ऊपर दस्तखत हुई है। ये आज एक बड़ा अजीब, अभी जब ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो एक बड़ा अनोखा एक कह लें कि एक कारनामा अंजाम दिया गया है अदालतों के अंदर जो रात गए दस्तखत हुई, इसके ऊपर बात कर। दूसरी जानिब आर्मी चीफ खुद मैदान में आ गए। अब ये आर्मी चीफ साहब खुद मैदान में आने वाली बात जो है वो पिछले व्लॉग में मैंने आपके सामने रखी थी कि इदारे की जानिब से सख्त रद्दमल आया था, और अब आर्मी चीफ का खुद मैदान में आ जाना ये एक बड़ा तशवीशनाक सूरत हाल है। इसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह नए आने वाले दोस्तों से यही दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नाज़रीन, हम सबसे पहले चलते हैं कि जो इस वक्त हंगामी सूरत हाल बनी हुई है, एक जंग छिड़ गई है इंतज़ामिया हुकूमत के साथ, और इंतज़ामिया हुकूमत के साथ इदारे के साथ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हुआ क्या है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आपको पता है कि लंबे अरसे के जलसा करना चाहती है। इंतज़ामिया उसको उनका NOC जो है वो मनसूख कर देती थी या इजाज़त नहीं देती थी, जिसके लिए कोर्ट से रजू किया, कोर्ट ने इजाज़त दी जलसा करने की, लेकिन इसके बावजूद जो है वो इंतज़ामिया ने क्या काम किया। नाज़रीन, इंतज़ामिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो जलसा है 22 अगस्त बरोज़ जुमेरात का, उसका NOC जो है वो मनसूख कर दिया। एलामी के मुताबिक चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद की ज़ेर सदारत होने वाले इजलास में NOC मनसूखी का फ़ैसला किया गया। इलामी के मुताबिक NOC मनसूखी का फ़ैसला डिस्ट्रिक्ट इंटेलिजेंस कमेटी की रिपोर्ट पर किया गया। इलामी में कहा गया कि बांग्लादेश क्रिकेट टीम इस्लामाबाद में इस हवाले से शदीद सिक्योरिटी तहफ़्फ़ुज़ात हैं। ज़िला इंतज़ामिया इस्लामाबाद का कहना है कि जलसे के हजूम को कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है। चंद दिन कबल मुज़ाहिरीन सुप्रीम कोर्ट पहुँच गए थे। इन हालात में जलसे की इजाज़त नहीं दी जा सकती। असल वजह ये है कि वो लोग सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए थे और जनाब ये एक धरने की शक्ल इख्तियार कर जाए। असल डर जो है इनको वो ये वाला है, और मेरा जो ख़बर भी है वो भी ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी कोई जलसे की आड़ में लोगों को इकट्ठा करके जो है कोई धरना शरना भी मारना चाहती है। अब नाज़रीन, जब ये NOC मनसूख हुआ तो उस वक्त जो है एक तो जलसा गाह के अंदर, क्योंकि कल जलसा, अब ये कभी वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो डेफिनेटली ये 22 अगस्त हो चुकी होगी जब आप वीडियो देख रहे होंगे, तो जलसे की तैयारियां जारी थी। जो तरनोल के अंदर जो है वो जो एक जगह जहाँ पे जलसा करना था, तो वहाँ पे नाज़रीन हंगामी तौर के ऊपर पुलिस पहुँची, कारकुनान की गिरफ्तारियाँ शुरू हो गई, कारकुनान और पुलिस में झड़पें शुरू हो गई। सिविल कपड़ों के अंदर लोग जो है वहाँ मौजूद थे, जो गिरफ्तारियाँ करवा रहे थे पुलिस से, पकड़ कर, खुद भी पकड़ के गिरफ्तार कर रहे थे। कोई दर्जनों कारकुनान जो है वो गिरफ्तार कर लिए गए हैं। रहनुमाओं के घरों के ऊपर छापे मारे जा रहे हैं, गिरफ्तारियाँ इस वक्त की जा रही हैं। उसके बाद नाज़रीन हुआ क्या कि जनाब हंगामी तौर के ऊपर तमाम लोगों के फिर बयानात आते हैं कि ये जो NOC जब मनसूख हुआ तो उस वक्त नाज़रीन एक सबसे पहले फिर जो अदालतों के दरवाजे के ऊपर दस्तखत हुई है वो ये है कि शोहेब शहीन साहब जो हैं वो जनाब इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुँच गए, क्योंकि उनकी जानिब से ये इजाज़त दी गई थी। वो जनाब वहाँ पहुँच गए, उन्होंने कहा जी खोलें अदालत और करें कार्रवाई। हंगामी तौर के ऊपर जब ये मनसूख किया गया NOC, यानी कि वो हंगामी तौर पर पहुँच गए, ना तो अदालत की कार्रवाई बनती है और तुमने अदालत की जा रही है। दरवाजे के ऊपर वो खड़े रहे, लेकिन जो वो दरवाज़ा नहीं खोला गया। डेफिनेटली रात थी और ये जैसे हामिद फ़रूक साहब की अदालत थी, और मैं हैरान था कि शोहेब शहीन साहब उस अदालत में रात को पहुँच गए जहाँ दिन में इंसाफ नहीं मिलता। यानी कि जिस अदालत में इनके तमाम केसेस लटकाए हुए हैं, जैसे हामिद फ़रूक की अदालत में, उसकी अदालत में ये रात को पहुँच गया जहाँ इनको दिन में इंसाफ नहीं मिलता। तो ये नाज़रीन चीज़ें। उसके बाद नाज़रीन राना अब्दुल मनान जनरल सेक्रेटरी यूथ विंग सेंट्रल पंजाब, उनके डेरे पर यूथ विंग के इस्लामाबाद के जलसे से मुतल्लिक़ मुशावरती मीटिंग के दौरान और दीगर नौजवान वहाँ मौजूद थे। पुलिस और सिविल कपड़ों में मलबूस अफराद ने उनको भी गिरफ्तार कर लिया। फिर नाज़रीन असद कैसर ने ऐलान किया, उन्होंने कहा कल का जलसा बहुत बड़ा जलसा होगा और ये जलसा हर सूरत होगा, कोई कैंसिलेशन ऑर्डर हमें नहीं रोक सकता। फिर नाज़रीन इस हवाले से मज़ीद जो है
وہ چیزیں کی گئی. شیر افضل مروت نے کہا, انہوں نے کہا پولیس کے ڈنڈے اب عوام کا راستہ نہیں روک سکتے, نہ ہی کنٹینر سونامی کو روک سکتے ہیں. عوام کو ڈرانے کے لیے جعلی خبریں پھیلا رہے ہیں. کل دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا, عوام ہر صورت ترنول پہنچے. پھر ناظرین کرام اس کے بعد جو ہے وہ عمر ایوب کی جانب سے بھی بیان دیا گیا, اور ان کی جانب سے بھی جناب کہا گیا کہ ہر صورت جلسہ ہوگا, اور جو علی امین گنڈا پور ہے ان کی قیادت میں ہوگا. عمران خان صاحب نے حکم دیا ہے. اچھا, اس کے بعد ناظرین کرام جو علی امین گنڈا پور کا بیان آیا وہ بہت زیادہ الارمنگ تھا. انہوں نے کہا کہ ویڈیو پیغام انہوں نے جاری کیا. انہوں نے کہا کہ پاکستان بھر اور خصوصاً خیبر پختونخوا کے عوام سے مخاطب ہوں, کل ترنول چوک شام 4 بجے تک سب نے پہنچنا, ہم جلسہ کر کے دکھائیں گے. کل فیصلہ کن دن ہوگا, ثابت ہوگا کہ پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑی ہے, اور ہمیں عدالت نے جلسے کی اجازت دی تھی, این او سی دیا تھا. کمشنر اسلام آباد نے پھر منسوخ کر دیا. فسطائیت جبر اور غیر قانونی اقتدام ہے, سلسلہ وفاقی حکومت نے شروع کر رکھا ہے, اور میں صوابی انٹرچینج سے لیڈ کروں گا. ہم ہر صورت میں جو ہے وہ جلسہ کریں گے. کل کا دن ثابت کرے گا کہ طاقت عوام کی ہے یا موجودہ حکومت کے ساتھ ہے. اب یہ انہوں نے ایک بڑا بیان جو ہے وہ جاری کیا. انہوں نے علی امین گنڈا پور صاحب نے, یعنی کہ طبل جنگ انہوں نے بجایا, اور اسد کیسر, عمر ایوب, تمام قیادت اس وقت جو ہے وہ میدان کے اندر ہے. تو ناظرین کرام اب یہ ساری چیزیں جب چل رہی ہیں, یہ جب ساری صورتحال چل رہی تو مجھے ایک چیز یاد آ رہی تھی کہ اب جب یہ منسوخ کیا گیا ہے تو پہلے جب جلسے ان کے این او سی منسوخ ہوتے تھے, اجازت نہیں دی جاتی تھی, تو یہ کینسل کر دیتے تھے جلسے. اس وقت کہتے تھے کہ ہمیں عمران خان نے حکم دیا ہے کہ جناب آپ نے جو ہے وہ جب تک آپ کو این او سی نہ ملے, اجازت نہ ملے, آپ نے جلسہ نہیں کرنا. لیکن اب مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ تمام چیزیں کیوں کر رہے ہیں. اب ایک دم سے ان کو کیا ہو گیا ہے. پہلے تو عمران خان کا حکم, تو اس کا مطلب ہے کہ اس میں بھی, اس بیان میں بھی جھول ہے کہ عمران خان نے ایسی کوئی بات نہیں کی کہ آپ نے اجازت کے ساتھ جو ہے جلسے کرنے. اس میں بھی یہاں سے ان کی کچھ منافقت جو ہے وہ آپ کے سامنے آتی ہے. اب جو بم والا معاملہ, پھر آرمی چیف کے معاملے کے اوپر آتے ہیں. پھر ناظرین کرام وہ جو ترنول جس جگہ پہ جلسہ ہو رہا ہے, اس جلسے کے ساتھ ہی مسجد ہے. اس مسجد کے اندر سے ناظرین کرام اچانک جو ہے وہ ایک مشکوک بیگ جو ہے وہ ملا ہے, اور اس کو شبہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ جناب اس کے اندر بم. اور جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو جو بم ڈسپوزل اسکواڈ ہے وہ وہاں پہنچ چکا تھا. وہ اپنی وردیاں شردیاں پہن رہا ہے, اس بیگ کو چیک کرنے کے لیے اس مسجد کو سیل کر دیا گیا ہے. اب یہ ہنگامی طور کے اوپر یہ تمام چیزیں کی جا رہی ہیں. یہ بم والا معاملہ, مشکوک بیگ والا معاملہ, یہ بھی ہو سکتا ہے جلسہ روکنے کے لیے کیا, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کو سرپرائز دینا چاہتی ہے. میں اس کے اوپر کھل کے بات نہیں کرنا چاہتا, کہیں پاکستان تحریک انصاف والوں کا کام نہ خراب ہو جائے. تو اس وجہ سے بھی کوئی بڑی گیم کی جا سکتی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ اڈالہ جیل کے باہر بھی کبھی وہ ٹیمیں آ جاتی تھی, جناب بم پکڑا گیا ہے, دہشت گردی کا خطرہ ہے, اور بلا بلا, اور ملاقاتوں پر پابندیاں, خوف و ہراس پھیلانے کی کوشش کی گئی. اور اب یہ جلسہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت اس وقت میدان جنگ میں ہے, یعنی کہ وہ جنگ کے لیے تیار ہے کہ ہم نے ہر صورت جو ہے وہ جنگ کرنی ہے, اور جلسہ کرنا ہے, اور ہم نے نکلنا ہے, اور جناب جلسہ کر کے دکھانا ہے. تو کچھ بھی یعنی کہ کیا جا سکتا ہے جلسے کو روکنے کے لیے. اب ناظرین ہم جنرل عاصم منیر پچھلی ویڈیو میں بتا چکا ہوں کہ کس طرح جو ہے وہ عمران خان صاحب نے جو بات کی کہ اوپن کوڈ, اور پھر ادارے کا جو رسپونڈ آیا, بڑا سخت رسپونڈ آیا. اور اب آرمی چیف صاحب نے تقریب سے خطاب کیا ہے, اور وہ کسی بھی تقریب سے خطاب کریں کوئی نہ کوئی جملہ ایسا ضرور بولتے ہیں جس کا تعلق پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہو. تو آج بھی انہوں نے کہا, انہوں نے مستقل انہوں نے کہا ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے نوجوانان پاکستان سے خطاب میں, آرمی چیف کا کہنا تھا کہ عوام, حکومت اور فوج کے درمیان مضبوط رشتہ ہی پاکستان کی ترقی کا ضامن ہے. ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ عوام اور فوج کے درمیان جو رشتہ ہے یہی پاکستان کی ترقی کا ضامن ہے, لہٰذا جو عوام ہے اس کا ساتھ آپ کھڑے ہوں. اس کے بعد ناظرین کرام حکومت اور فوج کے, انہوں نے کہا کہ پاکستان کی ریاست کی ذمہ داری عوام کو سوشل میڈیا سے پیدا ہجان اور فتنے کے جو نقصانات ہیں اس سے دور رکھے. انہوں نے کہا کہ پاکستان کا مستقبل محفوظ ہاتھوں میں, جو پاکستان کے ڈیفالٹ کا بیانیہ بنا رہے تھے آج وہ کہاں ہیں, یعنی کہ خود میدان میں آ کر کے پوچھ رہے آرمی چیف, وہ جو ڈیفالٹ کا بیانیہ بنا رہے تھے آج وہ کہاں ہیں. یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو آرمی چیف صاحب ہمارے وہ کتنے پولیٹیکل, یعنی کہ ڈیفینیٹلی یہ ڈیفالٹ کا بیانیہ پاکستان تحریک انصاف بنا رہی تھی تو وہ کتنا ان کو اپنے اینٹی سمجھتے ہیں, یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. پھر ناظرین کرام انہوں نے جو چیزیں کہی, انہوں نے کہا کہ
آزاد ریاست کی اہمیت جاننی ہے تو لیبیا، شام، کشمیر اور غزہ کے عوام سے پوچھو۔ باسط مسلمان ہمیں نا امیدی سے منع کیا گیا ہے۔ پاکستان کا سب سے بڑا اور قیمتی سرمایہ نوجوان ہے، کسی صورت پاکستان کا قیمتی سرمایہ ضائع نہیں ہونے دیں گے۔ اور آرمی چیف کا کہنا تھا کہ میرا ایمان ہے اللہ ہمیں دہشت گردی خلاف فتح عطا کرے۔ خیبر پختونخوا کے عوام 22 سال سے فوج کے ساتھ دہشت گردی کے خلاف کھڑے ہیں، قبائل مل کر بیٹھ کر تنازعات ختم کرنے میں مدد کریں۔ یہ ناظرین اب تک ہم اپڈیٹ سے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی۔ پاکستان زندہ باد۔